बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत दावे किए जा रहे हैं हुकूमत की तरफ से वक्त पूरे करने के। इस हुकूमत को कायम करने के लिए बड़ी मेहनतें की हैं आसिफ अली ज़रदारी, मौलाना फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ साहब वगैरह ने। लेकिन शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में इत्तेहादियों की जो हुकूमत कायम है, मुझे उसकी कंपनी ज़्यादा देर तक चलती हुई नज़र नहीं आ रही है। अमरीकी साजिश मफरूज़ा था जो इमरान खान ने गढ़ा है, मफरूज़ा है और मफरूज़ा साबित होगा। इमरान खान की हुकूमत गिराने का क्रेडिट भी ज़रदारी को जाता है, नवाज शरीफ को, मौलाना फजलुर रहमान को और न किसी और को। हकीकत यह है कि ये क्रेडिट ख़ुद इमरान खान साहब को जाता है और उनसे ये क्रेडिट कोई नहीं छीन सकता। उन्होंने अपनी हुकूमत के ख़ात्मे का रास्ता ख़ुद हमवार किया। मुल्की मईशत और सफारत को तबाह करने के साथ साथ उन्होंने अपने सरपरस्तों का भी जीना दोबार कर दिया। उनकी तरजीह सिर्फ अपने इक़्तिदार का दवाम करार पाया था और इसके लिए वो हर रियासती इदारे के वक़ार को दाव पर लगा रहे थे। हत्ता कि फ़ौज जो कि उनकी मोहसिन थी, वो उसके वक़ार को भी दाव पर लगाने लगे थे। चुनांचे उनकी हुकूमत को जो गैर आइनी और गैर कानूनी बेसाखियाँ इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से फराहम की गई थी, वो हटा दी गई और उनकी खातिर गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर अदलिया, मीडिया, नैब और हरीफ सियासतदानों के बाजू मरोड़ने का जो सिलसिला था, वो रोक दिया गया और अपने आप को आइनी रोल तक महदूद करने का फैसला करके इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई, जिसकी वजह से इमरान खान की हुकूमत धड़ाम से गिर गई और इत्तेहादी हुकूमत के क़याम की राह हमवार हुई। ज़रदारी साहब आज अपने आप को इस अमल का मंसूबा साज साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कौन नहीं जानता कि इमरान खान की हुकूमत ज़रदारी साहब ही की इनायत से कायम हुई और चल रही थी, क्योंकि यही ज़रदारी साहब थे जिन्होंने इमरान खान की हुकूमत को बेसाखियाँ फराहम करने वाली क़ुव्वतों के ईमा पर मुस्लिम लीग नून की बलूचिस्तान की हुकूमत गिराने में बुनियादी किरदार अदा किया। फिर यही ज़रदारी साहब थे जिन्होंने इमरान खान साहब के साथ मिलकर सेनेट के इंतखाबात में मिलजुल कर गेम बनाया और रज़ा रब्बानी की बजाय सादिक संजानी को चेयरमैन सेनेट बनाया। जिस डील के तहत इमरान खान को पूरा मुल्क मिला, उसी डील के तहत ज़रदारी साहब को सिंध मिला। यही वजह है कि उन्होंने जाली असम्बलियों में बैठने की राह हमवार की और फिर उनकी तकलीद में मुस्लिम लीग नून और दीगर जमातें भी जाली असम्बलियों में बैठने पर मजबूर हुई। यूँ सुनामी की जगह इत्तेहादी जमातों का इक़्तिदार में आने का सेहरा दर हकीकत हुकूमत में शामिल किसी जमात के सर नहीं, बल्कि ख़ुद इमरान खान साहब के सर है। अब बहरहाल मियां शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन गए हैं। सिंध हुकूमत के साथ वफाकी हुकूमत में बड़ा हिस्सा पीपल्स पार्टी और फिर JUI ने ले लिया है। MQM भी हिस्सेदार बन गई है, जबकि ANP और आफ्ताब शेरपाव साहब की कौमी वतन पार्टी के सिवा बाकी सब जमातों बल्कि शाहज़ैन बुगटी जैसे चंद अफराद को भी हिस्सा मिल गया है। यूँ अगर इस लिहाज से देखा जाए तो ये एक कौमी हुकूमत भी है, जिसमें सिंध और पंजाब में गहरी जड़ें रखने वाली कौमी जमातें पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और सबसे बड़ी मजहबी जमात यानी JUI और कौम परस्त जमातें भी शामिल हैं। इस तनाजुर में इसी हुकूमत से ये तवक्को की जा सकती है कि वो माशी, माशरती और सफारती बहरान में गिरे पाकिस्तान का बेड़ा पार करा देगी। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये हुकूमत ज़्यादा देर चल पाएगी? मेरा तो जवाब नफ़ी में है और मेरे नज़दीक इसकी वजह ख़ुद इस हुकूमत में शामिल जमातें बनेंगी। इब्तिदा में जो असम्बली की तहलील की बातें हो रही थी और चंद माह में इलेक्शन के ख्वाब देके जा रहे थे, वो बातें अब ख़त्म हो गई है। अब वो ख़तरा टल गया है, क्योंकि IMF के साथ डील और कुछ और मामलात पर तफाहुम के बाद बड़ी हद तक हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट एक पेज पर आ गई हैं और सरदस्त इस निज़ाम को चलाने पर इत्तेफाक हुआ है। लेकिन इसके बावजूद मुझे ये कंपनी ज़्यादा देर चलती नज़र नहीं आ रही है। वजह उसकी ये है कि जो 3 बड़ी इत्तेहादी जमातें हैं, वो अपनी हुकूमत को जमहूरी अंदाज में नहीं चला रही है। मसलन पहले जिक्र करते हैं मुस्लिम लीग नून के रवैये का। बिलाशुबा मियां शहबाज शरीफ साहब अच्छे एडमिनिस्ट्रेशन हैं, दिन रात काम करते हैं, कम सोते हैं,
لیکن حقیقت یہ کہ فیصلہ سازی کا محور لندن اور اسلام آباد میں بٹا ہوا ہے۔ مفتاح اسماعیل کے آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات کے بعد اس کے خلاف ساگدار کا بیان اس کا ایک ثبوت ہے، اور 2 جگہوں سے ہدایت لینے والی حکومت ڈیلیور نہیں کر سکتی۔ اسی طرح حکومت میں باہر سے تو لوگوں کو اہم وزارتیں دی گئی ہیں، لیکن مسلم لیگ نون کے اندر قربانیاں دینے والے بہت سارے اہم لوگ وزارتوں سے محروم ہیں۔ ایک غلط تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ نون لیگ کی توجہ کا مرکز پنجاب اور پیپلز پارٹی کی سندھ ہے۔ اس کا اندازہ اس سے لگا لیجئے کہ پنجاب اور سندھ کے گورنر تو شبانہ روز کوششوں کے بعد لگا دیے گئے، جبکہ پختونخوا کا گورنر شاہ فرمان وہ عمران خان کی حکومت ختم ہوتے ہی مستعفی ہو چکے ہیں، لیکن وہاں نئے گورنر کی تعیناتی میں تاخیر کی جا رہی ہے، حالانکہ کوئی رکاوٹ بھی حائل نہیں ہے۔ یہی معاملہ بلوچستان کا ہے، اور بلوچستان کا گورنر بھی مستعفی ہو چکا ہے، لیکن اس حکومت کو اپنا گورنر لانے کی توفیق نہیں ہو رہی ہے یا اس طرف توجہ نہیں ہے۔ حالانکہ انصاف کی بات یہ کہ پختونخوا کی گورنرشپ ANP کا حق ہے، جبکہ بلوچستان کی گورنرشپ PKMap یا پھر JUI کا حق ہے۔ سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ اتحادی جماعتوں نے اہم مناصب اور وزارتیں میرٹ پر نہیں دی، اور زیادہ تر تعیناتیاں وہ لیڈر کے ساتھ قربت کو مد نظر رکھ کے کی گئی۔ مثلا بعض اجنبی لوگ پیپلز پارٹی کے کوٹے میں وزیر بنے، لیکن رضا ربانی کو کوئی وزارت نہیں دی گئی۔ اسی طرح نون لیگ میں کئی اہم نام وزارتوں سے محروم رہ گئے۔ چھوٹی جماعتوں یا اتحادیوں کے ساتھ رویے کا اندازہ اس سے لگا لیجئے کہ عوامی نیشنل پارٹی نے اپنے آپ کو آصف علی زرداری کے ساتھ نتھی کیا ہوا تھا۔ جب ڈیل کے تحت زرداری صاحب PDM سے نکلے تو ANP مفت میں زرداری صاحب کی محبت میں اپنے جمہوری کریڈنشل کو داؤ پر لگا کر PDM سے نکل گئی۔ اب زرداری صاحب کا فرض تھا کہ حکومتی عہدوں کی بندربان کے وقت وہ ANP کے لیے بھی جائز حصہ طلب کرتے، لیکن اپنے لیے سب کچھ ہتھیار لینے کے باوجود انہوں نے ANP کا پوچھا تک نہیں، بلکہ ANP کی قیادت کو وزیراعظم شہباز شریف صاحب کی تقریبی حلف برداری میں بھی نہیں بلایا گیا۔ اب بھی زرداری صاحب کو اپنی مرضی کا چیئرمین نیب لگانے کی تو فکر ہے، لیکن ANP کو گورنرشپ دلوانے کے لیے وہ سرگرم عمل نظر نہیں آتے، حالانکہ ANP کے ساتھ اس کا وعدہ بھی ہوا ہے، اور ANP نے گورنرشپ کے لیے انتہائی مناسب اور سب کے لیے ایک قابل قبول نام یعنی میاں افتخار حسین کو تجویز کیا ہے، لیکن نہ جانے کیوں ان کی تعیناتی میں تاخیر ہو رہی ہے۔ دوسری طرف سندھ میں ANP کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک روا رکھا جا رہا ہے، اور شاہی سعید صاحب سے جائز سیکیورٹی تک واپس لی گئی۔ اسی طرح آفتاب شرپاؤ صاحب PDM کے مرکزی نائب صدر تھے اور ہر قدم پر مولانا فضل الرحمان کے ساتھ رہے۔ اب مولانا صاحب نے اپنے لیے تو پوری طرح بارگیننگ کر کے اچھی وزارتیں لے لی، لیکن آفتاب شرپاؤ کا پوچھا تک نہیں۔ اسی طرح شاہ اویس احمد نورانی صاحب ہے، جو پچھلے 3.5 سال کے دوران ہر سٹیج پر مولانا فضل الرحمان کے ساتھ نظر آ رہے تھے، لیکن اپنی پارٹی کے لیے کئی مناصب دلوانے کے باوجود مولانا صاحب نے ان کو کوئی سرکاری منصب نہیں دلوایا۔ اب وزیر اعظم نے آفتاب شرپاؤ صاحب کو بلا کر وزارت کی پیشکش کر دی، لیکن ابتدا کے اس سلوک کی وجہ سے ایک خوددار انسان ہونے کے ناطے اب وہ وزارت نہیں لے رہے۔ یہی معاملہ محسن داول کا بھی ہے۔ تو مجھے تو لگتا ہے کہ اگر یہ رویہ رہا تو جلد ANP جیسی جماعتیں اتحادی حکومت کا ساتھ چھوڑ جائیں گی، اور پھر بڑے سے بڑے آفرز سے بھی ان کو ساتھ نہیں لایا جا سکے گا۔ اسی طرح باپ میں جن لوگوں کو نوازا جا رہا ہے یعنی باپ پارٹی میں، وہ حقیقتاً باپ پارٹی کی حقیقی نمائندگی کے حقدار نہیں، اور اہم کردار تو کیا باپ کے اصل باپ بھی ناراض ہے۔ اب ایک طرف یہ سب الگ الگ جماعتیں ہیں اور بعض کی تو متضاد نظریات ہیں، اور دوسری طرف اگر 3 بڑی جماعتوں یعنی مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور JUI کا رویہ اگر یہی رہا تو بہت جلد چھوٹی جماعتیں ساتھ چھوڑنے پر مجبور ہو جائیں گی۔ اس لیے ایک پیج پر آنے کے باوجود مجھے اس حکومت کی کمپنی زیادہ دیر چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ ایک حقیقت اور بھی مد نظر رکھنی چاہیے
کہ یہ اسمبلیاں تو کیا، ان اسمبلیوں سے بننے والی سینٹ بھی جعلی اور سلیکٹڈ ہے۔ حکومت کی تبدیلی یقیناً آئینی اور جمہوری طریقے سے ہوئی، لیکن یہ اسمبلیاں جس طرح پہلے جعلی تھی اسی طرح اب بھی جعلی ہیں۔ لیڈر کے بدلنے سے جعلی اسمبلیاں اصلی نہیں بن جاتی، اور کوئی بھی جعلی نظام زیادہ پائیدار نہیں ہوتا۔ ہماری تو خواہش ہے کہ اب جیسا بھی ہے، اگر ان لوگوں نے یہ ذمہ داری اپنی سر لے لی ہے تو وہ معیشت کو سہارا دے اور اس ملک کو ایک بار پھر صحیح ڈگر پہ ڈال دے۔ لیکن اگر رویہ یہ رہا تو میں یہ بات ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں کہ یہ کمپنی پھر زیادہ دیر نہیں چلے گی۔